بسم الله الرحمن الرحيم. صوبائی وزیر کھیل مبارک علی شاہ صاحب جو کہ اسپورٹس مین ہیں، علی گوہر صاحب، آصف صاحب، ہمارے آنے والے مستقبل کے روشن چہرے، میرے پیارے بچوں اور لیڈیز اینڈ جنٹل مین، سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ اس ایونٹ میں ماشاء اللہ اتنی بڑی پارٹیسپیشن اس حال کے اندر ہے. حکومت پاکستان نے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں ہماری پیراملٹری فورسز کو، ہماری پاک آرمی، ہماری ایف سی، لیڈیز، پولیس، انٹیلیجنس ایجنسیز، انہوں نے ایک سائمنٹینیسلی ایک ضرب عزم اور ضرب رد الفساد انیشیٹ کیا کہ آپ ہمارا فیوچر ہے، اور یقیناً کل کو اس پورے سسٹم کی بات دوڑ آپ نے ہی سنبھالنی ہے. تو یقیناً ہمارے آج کا ہمارا ملک جو ہے، خوش قسمتی سے کوئی 60% ہماری آبادی جو ہے 25 سال سے کم عمر کی ہے، ہم ایک جوان ملک ہیں. تو یہی موقع ہے کہ ہم اپنی انرجی کو پازیٹیو استعمال کریں اور کلیئر ڈائریکشن کے ساتھ جو آنے والی اپارچونیٹیز ہیں اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. السلام علیکم. منسٹر صاحب نے ہم سب کا جو خون ہے وہ گرمایا ہے اور یاد دلائی ہے ہزارہ لوگوں کی گریٹنس کی، اور جو چیلنجز ہیں ان کو کیا اور کیسے وہ فیس کریں گے وہ اسی میسیج کے ساتھ پیش کریں گے اور کنفرنٹ کریں گے. آج کے اس موقع پر میں، کیونکہ منسٹر صاحب بھی ایک زمانے میں کہتے ہیں میں مائنر تھا، میں وسیم افضل کو جو کہ ایک ینگ ایج میں ایک مائنر تھے اور شہید ہوئے، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور آپ سب سے دعا عرض کرتا ہوں کہ ان کے لیے دعا فرمائیں. ہمارے یوتھ مین فیمیل جو یہاں پہ جمع ہوا ہے، اور پیغام پاکستان کے حوالے سے بی آر ایس پی جو ہے مطلب یہاں پہ جن کے انتظامات ان کے ساتھ ہیں، تو یقینی طور پر یہ ایک سود مند ثابت ہوگا، آگے جا کر جو ہے مطلب ایک اچھا میسیج بھی جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام اکرم ترین ہے. آج ہم لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں یوتھ کانفرنس کے حوالے سے، جس کو بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام نے یہاں پہ اسپانسر کیا ہوا ہے. اور میرے خیال سے ہم جہاں کہیں بھی جاتے ہیں اور کوئی بھی پاکستان کے حوالے سے، بلوچستان کے حوالے سے، نوجوانوں کے حوالے سے، جب بھی کوئی بھی مثبت اقدام اٹھایا جاتا ہے تو وہاں پہ جو بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام ہے ان کی ہمیشہ کنٹریبیوشن رہی ہے. انہوں نے اپنے جو حصے کا حق ہے وہ اس میں انہوں نے ادا کیا ہوا ہے. کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اقتدار مملکت اور یہ پاک سر زمین بے شمار مسائل سے دوچار ہیں. یہاں پہ افراتفری، یہاں پہ دہشت گردی، یہاں پہ بے روزگاری، یہاں پہ غربت اور یہاں پہ افلاس میرے خیال سے اپنے عروج پہ ہیں. لیکن ان تمام تر مسئلوں اور مسائل کے باوجود اور تکالیف کے باوجود بھی اگر کوئی ایک آدھ امید کی کرن ہے اور میں مینیجر ہوں جینڈر اینڈ ڈیولپمنٹ کی بی آر ایس پی کے ساتھ، اور جو پیغام پاکستان کے ساتھ بی آر ایس پی کی کولیبریشن ہے وہ پیغام کا نریٹو تھا، ایک نیشنل نریٹو جس کو پھیلانے میں بی آر ایس پی جو ہے وہ پیغام کے ساتھ شانہ بشانہ اپنا رول پلے کر رہی ہے. کیونکہ ہم پورے بلوچستان میں، پورے پاکستان میں یہ میسج جو ہے وہ امن کا، ایک پیس کا ایک پیغام پھیلا رہے ہیں. جو سب سے